ویلکم بیک ناظرین۔ بریک پہ جانے سے پہلے جس طریقے سے ہم نے پاکستان کی کچھ ڈیولپنگ نیوز کے اوپر بات کی تھی، ایک چھوٹا سا تجزیہ دیا تھا اور چھوٹی سی ان کو سینیریو کو کور کرنے کی کوشش کی تھی تاکہ آپ کو یہ باتیں آسانی کے ساتھ سمجھ میں آئیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ عالمی مارکیٹس کے اندر بھی کافی حد تک کے چیزوں میں تبدیلی آ رہی ہے۔ پینڈیمک گرچہ اس وقت ابھی سلو ڈاؤن ہوا ہوا ہے، گرچہ کہا جا رہا ہے کہ آسٹریلیا اور انڈونیشیا کے اندر جو ڈیلٹا ویریئنٹ ہے کووڈ کا وہ بڑی تیزی سے پھیل رہا ہے، مگر ابھی اس وقت پوری دنیا کے اندر بڑے پروٹیکٹیو میجرز کے ساتھ اور بڑے پروٹیکٹیو میجر کے ساتھ آگے بڑھا جا رہا ہے۔ تو بات اگر کی جائے کہ جو انرجی انفارمیشن ایڈمنسٹریشن ہے اور امیریکن پیٹرولیم انسٹیٹیوٹ کی جانب سے انوینٹری کی جو رپورٹ بتائی گئی ہے اس کے تحت اگر دیکھیں تو تقریباً 4.4 ملین بیرل کے قریب انوینٹری نیگیٹو ایکسپیکٹ کی جا رہی تھی، وہیں پر 8.1 ملین بیرل سے انوینٹری نیگیٹو میں آئی ہے۔ وہیں پر انرجی انفارمیشن ایڈمنسٹریشن کی جانب سے 4.6 ملین بیرل کی انوینٹری نیگیٹو ایکسپیکٹ کی جا رہی تھی، وہیں پر تقریباً 6.7 ملین بیرل سے انوینٹری نیگیٹو میں آئی ہے۔ تو مجموعی طور پہ جو ایکسپیکٹیشن ہے اس سے تقریباً آلموسٹ 1.5 ٹائمز جو ہے وہ انوینٹری کا نیگیٹو میں آنا اس بات کا اندیشہ دے رہا ہے کہ عالمی مارکیٹس کے اندر جو ہے وہ ڈیمانڈ بہت تیزی سے بڑھ رہی ہے آئل کی، جس کی وجہ سے آئل نیگیٹو میں آنا یعنی آئل کی شارٹیج ہو رہی ہے انوینٹری میں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو اوپیک پلس ممبران کی میٹنگ تھی اس میں تھوڑا سا ڈیلیڈ فیصلے کیے جا رہے، ڈیلے کیا گیا ہے اور یہ کہا گیا ہے کہ سیکنڈ ہاف ہے سال کا اس کے اندر 2 ملین بیرل جو پروڈکشن میں لایا جائے گا، جو کٹ ہے اس کو کم کر کے پروڈکشن آؤٹ پٹ پہ لایا جائے گا۔ تو بہرحال یہ تو تمام تر چیزیں ہیں جس کی وجہ سے آئل نے تھوڑا سا پریشر لیا کہ آئل ایکسپیکٹ یہ ہو رہا تھا کہ کوئی ایک مثبت کوئی ڈیولپمنٹ آئے گی، شاید پروڈکشن کٹ کے اوپر بات کی جائے گی، مگر متحدہ عرب امارات اس وقت کہہ رہا ہے کہ جو 2 ملین بیرل ہے اس کو مارکیٹ میں ان کیا جائے تقریباً یہ ایک دو مہینے کے اندر اندر۔ تو یہ جو چیزیں ہیں اس کی وجہ سے مارکیٹ کے اندر تھوڑا سا ہمیں کریکشن دیکھنے میں آ رہی ہے۔ WTI کروڈ اس وقت تقریباً 11 سینٹس نیچے آنے کے بعد 72.12 US ڈالر پر بیرل پر ٹریڈ ہو رہا ہے۔ برینٹ تقریباً 15 سینٹس نیچے آنے کے بعد 75.69 US ڈالر پر بیرل پر ٹریڈ ہو رہا ہے۔ برینٹ اور WTI کروڈ کے اندر کچھ سینٹس کا ہی ڈفرنٹ رہ گیا ہے، ورنہ جو آلموسٹ 75 کا بینچ مارک کو دونوں ہی کراس کر چکے ہیں۔ گولڈ کی بات کریں تو 35 سینٹس پلس ہونے کے بعد 1777 US ڈالر پر آؤنس پہ ٹریڈ ہو رہا ہے۔ سلور تقریباً 0.28 سینٹس مائنس ہونے کے بعد 26.13 US ڈالر پر آؤنس پہ ٹریڈ ہو رہا ہے۔ مجموعی طور پہ عالمی مارکیٹس کے اندر جو ہے اس وقت بڑی تیزی دیکھی جا رہی ہے آئل مارکیٹس کے اندر۔ کہا جا رہا ہے کہ شاید یہ آئل 80 US ڈالر کو بھی ٹچ کر جائے اور کہیں کہا جا رہا ہے کہ 80 سے بف بھی چلا جائے، مگر آل ان آل یہ مارکیٹ ہے دیکھا جائے تو 2020 جنوری کے اندر بھی اسی طریقے سے مارکیٹ چل رہی تھی اور اچانک سے پینڈیمک نے یہ سر اٹھانا شروع کیا تھا، اس کے بعد کس بری طریقے سے مارکیٹ کلیپس کی تھی۔ تو جو بھی ٹریڈرز ہیں وہ یا جو بھی انویسٹر ہیں آئل کے اندر وہ اس کو نیوزز کو دیکھتے ہوئے کام کریں اور پراپر طریقے سے جو ریئل ٹائم کے اوپر اپڈیٹس آ رہی ہیں اس کی بیسس کے اوپر فیصلہ کریں ٹریڈنگ کے حوالے سے۔ تو بہرحال ابھی جو یہ ایکسپیکٹیشن ہے کافی چیزوں کے اندر ہم نے دیکھا کہ پوری دنیا کے اندر ایک مثبت نیوزز کا رجحان آ رہا ہے، امید کرتے ہیں کہ رجحان اس طریقے سے برقرار رہے اور آنے والے دنوں کے اندر مزید جو ہے وہ دنیا ترقی کی طرف جائے اور دنیا کے ساتھ ساتھ پاکستان بھی جو ہے وہ جیسے اپنے آپ کو اسٹیبلٹی کی طرف لے کے جا رہا ہے تو پاکستان بھی جو ہے وہ ڈیولپمنٹ کی طرف مزید جائے اور اپنے آپ کی جو ہے وہ ایک دنیا کے اندر جو اپنی امیج ہے اس کو مزید بہتر کرے، گروتھ کو رپورٹ کرے۔ تو اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاک سر زمین کو شاد باد آباد رکھے، اپنا بہت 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 خیال رکھیے گا۔ اپنے ہوسٹ علی محمد عثمانی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔